बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि उन सहाफ़ियों और एंकर्स की अब क्या राय है जो कि पहले ट्वीट्स करके ये कह रहे थे कि एक सफ़ा फट गया है, फ़ौज और इमरान खान में लड़ाई हो गई है, इमरान खान की हुकूमत ख़त्म हो रही है और इमरान खान घर जाने वाले हैं और PDM को बड़ी फतह होने वाली है, दोबारा नवाज शरीफ इक़्तिदार में आने वाले हैं, खुशी शाह वज़ीर-ए-आज़म बनने वाले हैं और एयाज सादी वज़ीर-ए-आज़म बनने वाले हैं और तरह तरह की पेशन गोइयाँ की गई। गो कि मैंने कहा है बहुत सारे ट्विटर पे अपने जो जिनको मैं फॉलो करता हूँ मुझे फॉलो कर रहे हैं जो बहुत ज़बरदस्त क्लिप्स निकालते हैं, मैंने कहा है कि इनके वो क्लिप्स निकालें, इनकी वो ट्वीट्स निकालें जहाँ पे इन्होंने ये पेश गोइयाँ की थी। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको टोटल 19 सहाफ़ियों, तजियाकारों और एंकर्स की राय बताऊंगा। मैंने टाइटल पे 17 इसलिए लिखा है, इनमें से 17 वो हैं जो हामी नून लीग के, 2 हैं जो हामी नहीं है लेकिन उनकी भी राय शामिल कर रहा हूँ और ये मुकम्मल नहीं है, इनके अलावा भी बहुत सारे थे लेकिन ये किस्मत खान ज़िमरी साहब ने जो स्टोरी बनाई है इसमें उन्होंने सिर्फ 19 को ऐड किया है, बाकी कुछ रह गए। उनके भी ज़रा आप लोग निकालें ट्वीट्स के, उनके क्या ट्वीट हैं इमरान खान की इस फतह और PDM की शिकस्त पर, और जो ये खुद कहा करते थे कैसे उन्होंने यू टर्न लिया, कैसे पैंतरा बदला है, उस सब पर। आसमान शराजी साहब ने ट्वीट किया, मुबारक हो, सफ़ा जुड़ गया, अगला इलेक्शन मशीनें कराएंगी, वोटर ओवरसीज होंगे और भुगतेंगे पाकिस्तान के अवाम। कुलभूषण यादव के हक़ का मुकदमा लड़ने वाली हुकूमत अवाम को क्या देगी। बहुत गुस्से में, जब ज़ाहिर है आपके अरमान, दिल के अरमान आंसू में बह गए, जब आपके अरमान टूटते हैं, जब आपके ख्वाब चकनाचूर होते हैं, जब आपकी उम्मीदों पर पानी फिर जाता है, जब आपके अरमान ठंडे हो जाते हैं, तो फिर ऐसे ही होता है। ज़ाहिर है बहुत तवक्कुआत थी उनको, बहुत उम्मीदें थी उनको कि PDM जीत जाएगी, इमरान खान को शिकस्त होगी। उमर चीमा साहब को ट्वीट कहते हैं, पार्लियामेंट से कवानीन ऐसे मंजूर कराए जा रहे हैं गोया किसी मुर्दे से अंगूठे लगवाए जा रहे हों। सलीम साफ़ी साहब का ट्वीट, इमरान खान पाकिस्तानी सियासत के डॉक्टर माला अली हैं, अपने आप को मसीहा साबित किया लेकिन सारी मसीहाई फ्रॉड निकली। धांधली के लिए बनाए गए EVM को इस तरह पेश कर रहे हैं कि जैसे वो धांधली के खात्मे की मशीन हो। न्याजी साहब शिबली वगैरह से वही काम ले रहे हैं जो माला अली जो हैं उन्होंने असद कैसर से लिया। अबसार आलम साहब का ट्वीट है कि इमरान खान की नहीं बल्कि अस्करियत की है, ये बात आज पार्लियामेंट में साबित हो गई। इफ्तिखार अहमद साहब लिखते हैं, आज के मुश्तरका इजलास के बाद पाकिस्तान के अंदर सियासी खिंचाव में इजाफा होगा और इससे मुआशरा मुतासिर हो सकता है, अल्लाह हम सब पर रहम करे। अब्दुल्ला तारिक सुहेल साहब लिखते हैं कि नवाज शरीफ कुलभूषण यादव का नाम नहीं लेता था इसलिए निकाल दिया गया, अब कुलभूषण के नाम लेवा आ गए हैं, मुबारक हो। इस पर ईसा नकवी साहब तफसील से बात कर चुके हैं, इस पर साकिब बशीर साहब जो इस्लामाबाद कोर्ट में कुलभूषण वाले केस को कवर कर रहे हैं वो बता चुके हैं और आप उनकी वीडियो जाके देख लें। मैंने आज ही साकिब बशीर साहब को रीट्वीट किया है जिसमें उन्होंने बताया है कि क्यों ये कानून साजी की गई है और क्यों ये कानून साजी ज़रूरी थी। इसमें कहीं पे भी कुलभूषण को NRO नहीं दिया जा रहा और नवाज शरीफ साहब कुलभूषण के बारे में क्या आरा रखते थे वो आपको पता ही है, उस पर भी तफसील से बात कर लेंगे। हामिद मीर साहब ने अब्दुल्ला तारिक सुहेल के इस ट्वीट को कोट करके लिखा कि उधर कुलभूषण यादव को सहूलतें दिलाने के लिए पाकिस्तानी पार्लियामेंट में कानून साजी हो रही है, उधर बेगुनाह कश्मीरियों को कत्ल करके उनकी लाशें गायब की जा रही हैं। जब वर्षा अपने प्यारों की लाशें वापस करने का मुतालबा करते हैं तो भारतीय हुकूमत उन्हें गिरफ्तार कर लेती है, क्या किसी को शर्म नहीं आ रही। एक और ट्वीट में हामिद मीर साहब ने लिखा कि कश्मीर के लिए आवाज़ उठाने वाले ही गद्दार पाते हैं और हमें गद्दार कहने वाले कुलभूषण जैसे लोगों के लिए NRO लाते हैं। ख्वाजा आसिफ के कुलभूषण यादव से मुतालिक ट्वीट को कोट करके हामिद मीर ने लिखा, कोई शर्म होती है, कोई हया होती है। भारतीय जासूस कुलभूषण यादव को सहूलतें देने के खिलाफ तमाम अपोजिशन जमातें मुतहद हैं। आज का दिन बहुत तारीखी है, हुक्मरान जमात अपनी अक्सरियत के बलबूते पर एक भारतीय जासूस के हक़ में कानून साजी करेगा। आज के बाद मुखालफिन को गद्दार कहने वाले मुहिब वतन डूब मरें। एक और ट्वीट में उन्होंने लिखा कि वो लाए गए हैं और फिर उनसे वोट डलवाए गए हैं। हुकूमत के पास 221 अरकान और अपोजिशन के पास 203 अरकान निकले। यूसुफ रज़ा गिलानी बताएं कि जिन बाज़मीर अरकान के वोटों से वो सेनेट में अपोजिशन लीडर बने थे उन्होंने किधर वोट डाले हैं। हामिद मीर साहब असल में बहुत फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं, ज़ाहिर है इरेलीवेंट हो चुके हैं, कहीं पे नज़र नहीं आ रहे, किसी स्क्रीन पे नहीं है, कोई बात नहीं है, कोई खबर नहीं है, कई इनके झूठ सामने आ चुके हैं, कई इनकी ट्वीट्स झूठी साबित हो चुकी हैं, कई इनकी खबरें झूठी साबित हो चुकी हैं। मियाँ साहब भी पाकिस्तान वापस नहीं आ रहे, जिनके बारे में ये कहा करते थे कि नवाज शरीफ वापस ना आए तो सबसे पहले मैं बात करूँगा, नवाज शरीफ पाकिस्तान से नहीं जाएगा, जेल में बैठा हुआ नवाज शरीफ, लंदन में बैठे हुए नवाज शरीफ ज़्यादा खतरनाक है, बाहर बैठा हुआ नवाज शरीफ, अंदर बैठे हुए नवाज शरीफ ज़्यादा खतरनाक है। क्या कुछ नहीं है जो इन्होंने नहीं कहा, लेकिन हर बात इनकी झूठी साबित हुई। अब फ्रस्ट्रेशन में ये सारा कुछ कर रहे हैं, वरना पता इन्हें भी है और ये खुद अपने कॉलम्स में लिख चुके हैं कि नवाज शरीफ असल में जो है वो गद्दार था, ये कश्मीरियों के खून के साथ गद्दारी की थी नवाज शरीफ ने, वो कॉलम मैं आपके साथ शेयर कर चुका हूँ। अच्छा, अब आ जाए जनाब सैयद तलत हुसैन साहब के ट्वीट्स पे।
طلعت حسین صاحب نے جو ہٹلر جرمنی کا عامل تھا اس کے دور میں زبردستی منظور کرایا گیا ایک قانون کی تصاویر لگا کر اسے کل کی قانون سازی سے تشبیہ دینے کی کوشش کی. انہوں نے ان تصاویر کے ساتھ لکھا کہ پارلیمنٹ کو مورے کے طور پر استعمال کرنے کی روایت پرانی ہے. سر المیڈا المعروف ڈان لیکس والے انہوں نے لکھا کہ عمران خان نے آج فتح حاصل کر لی ہے, اپوزیشن کمزور دکھائی دے رہی ہے. پھر انہوں نے کہا کہ اکثر انتخابی سیاست کو سیاسی جماعتوں اور لڑکوں کے درمیان نجی لڑائی کے طور پر دکھایا جاتا ہے, لیکن اکثر جس چیز کو چرایا جاتا ہے وہ لوگوں کا اپنے نمائندے چننے کا حق ہے. حیرانی کی بات ہے کہ کلبھوشن کے حصول کے لیے پارلیمنٹ کو اس پر قانون سازی کرنا پڑی. نواز شریف کے واپس آنے کا وقت ہے, مریم تسلی بخش نہیں کر رہی. مایوس ہو گئے ہیں سرل بھی مریم سے مایوس ہو گئے ہیں. عمار مسعود نے ٹویٹ کیا. عمار مسعود صاحب لکھتے ہیں کہ اسمبلی میں بل اس طرح پاس ہوئے ہیں جس طرح اسکول میں بچے پاس ہوئے ہیں. امبر شمسی صاحبہ کہتی ہیں کہ یہ ہمیشہ طویل اور اذیت ناک ہوگا کہ کیا یہ نہیں ہے جب کبھی بھی آپ حکمران جماعت اور اپوزیشن پارٹیوں کو ایک کمرے میں اکٹھا رکھتے ہیں, کیا ہمیشہ کے لیے جوائنٹ سیشن. اچھا, پھر اس کے بعد عباس ناصر صاحب ڈان کے سابق ایڈیٹر ہیں, انہوں نے کہا کہ کیا متحدہ عرب امارات میں موجود ٹیکسی ڈرائیور یا سعودی عرب میں ہاتھ سے کام کرنے والا مزدور ٹیکنالوجی سے اتنا واقف ہوگا کہ وہ ای ووٹ دے سکے. میری پریشانی یہ ہے کہ ووٹ زیادہ تر امریکہ میں موجود جھیل والا ڈاکٹر اور اسی قسم کے لوگ ڈالیں گے. عباس ناصر صاحب کی اس ٹویٹ کے جواب میں بینا شاہ نے لکھا کہ وہ ووٹ ڈال سکیں گے کیونکہ وہ ہر طرح سے ٹیکنالوجی کا استعمال کر رہے ہیں, یعنی جن کا وہ ٹیکسی ڈرائیورز کا کہہ رہے ہیں کہ وہ ٹیکنالوجی کا استعمال کر رہے ہیں, ایپ کا استعمال کر رہے ہیں. اس ٹیکنالوجی میں ان کی ٹیکسی ایپس بھی شامل ہیں. ہمیں صرف ہیکر سے متعلق پریشان ہونے کی ضرورت ہے. غریدہ فاروقی صاحبہ نے کہا الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا قانون پاس تو ہو گیا لیکن انتخابات شاید اس مشین کے ذریعے نہ ہو سکیں. اس سے قبل کی گئی ایک ٹویٹ میں غریدہ فاروقی صاحبہ نے لکھا تھا کہ غیبی مدد سے تحریک انصاف کے بندے پورے ہو گئے, کل بل پاس ہو جائیں گے, لیکن کیا عام انتخابات الیکٹرانک مشین کے ذریعے ہو پائیں گے. قیوم صدیقی صاحب نے کہا کہ جہاں وہ الیکشن کرائے وہاں روبوٹک الیکشن بھی کرا لو. وجاہت مسعود صاحب کے ٹویٹس, وہ کہتے ہیں کہ آج پارلیمنٹ میں حکومت کی نہیں حکومت پلس کی فتح ہوئی ہے. پھر وہ کہتے ہیں صحافی دو ٹوک پیش گوئی نہیں کیا کرتا. اس اصول کی خلاف ورزی کرتے ہوئے بتا رہا ہوں کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے پہلا پتہ تحریک انصاف کا کٹے گا اور اس پتجھڑ کی سوختہ سمانی پر کوئی رونے والا بھی نہیں ملے گا. ایک اور ٹویٹ میں وجاہت مسعود نے لکھا ہے کہ آصف علی زرداری نے درست کہا ہے کہ آج پارلیمنٹ میں جو بیج لگائے گئے ہیں ان کا پھل یہ خود نہیں کوئی اور کھائے گا. یعنی یہ خود ایک پیج پر نہیں ہے. کوئی کہہ رہا ہے کہ پاس ہو گیا ہے لیکن استعمال نہیں ہوگا, کوئی کہہ رہا ہے استعمال ہوگا اور تحریک انصاف کے خلاف استعمال ہوگا, کوئی کہہ رہا ہے کہ جو ہے وہ ہو گیا ہے کہ کوئی کہہ رہا ہے کہ جی تحریک انصاف کو لانے کے لیے. یعنی تین موقف ہیں. پی ڈی ایم کے حامیوں کا بھی ایک صفحہ پھٹ گیا اور یو ٹرن لے رہے ہیں اور ایک دوسرے سے ان کے بیانات متصادم ہیں. تو مریم صاحبہ کو چاہیے کہ ایک ہی موقف دیں ساروں کو تاکہ ایک ہی پیج پہ رہیں سارے. وجاہت مسعود صاحب نے ایک اور ٹویٹ میں کہا کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین آمروں کے 1959, 1985 اور 2002 والے فراڈ ریفرینڈم ہتھ کنڈے کا جدید ایڈیشن ہے. آج کے مشترکہ اجلاس میں اہتمام سے لائے گئے انگوٹھوں کی مدد سے مطلوبہ قوانین بلڈوز ہو بھی گئے. تو اس کا مطلب اب سے انتخابات تک اور اس کے بعد بھی ہنگامہ آرائی اور مستقل بحران ہوگا. کسی فریق کی جیت یا ہار بے معنی ہوگی کیونکہ نتیجہ کچھ بھی ہو ہائیبریڈ بندوبست بیٹھ جائے گا. متی اللہ جان صاحب نے ٹویٹ کیا کہ جن قابو شدہ کنٹرکٹوں کو فائلیں دکھا کر ان کے شہر کی 14 قومی اسمبلی کی سیٹیں چوری کر کے تبدیلی لائی گئی, ان کو اب ای وی ایم پر سپورٹ کے بدلے وہ 14 سیٹیں واپس دینے کا وعدہ کیا جا سکتا ہے. مگر یہ بھی غلط فہمی ہے کہ توڑی گئی خطرناک پارٹی کو مرضی کے امیدواروں کو ٹکٹ بغیر سیٹیں واپس ملیں گی. یعنی وہ پہلے وعدہ کریں گے کہ کن کو ٹکٹ دیں گے تب ان کو سیٹیں ملیں گی. مرتضیٰ سولنگی صاحب کہتے ہیں کہ ایک صفحہ کے خالقوں نے ممبران پارلیمنٹ کو اس قانون سازی کے لیے ووٹ ڈالنے کے لیے ہانکا جس کی انہیں مستقبل میں ضرورت پڑ سکتی ہے. اس سے عمران خان کے بطور وزیر اعظم 5 برس یقینی نہیں بنتے. وہ نہیں چاہیں گے کہ عمران خان نومبر 2022 میں نئے آرمی چیف کی تعیناتی یا جنرل باجوہ کو توسیع دینے کے لیے اقتدار میں ہوں جب تک کہ غیر معمولی گارنٹیاں نہ ہوں. نجم سیٹھی صاحب کے ٹویٹس ہیں. نجم سیٹھی صاحب نے مشترکہ اجلاس سے چند گھنٹے پہلے صبح ٹویٹ کی کہ کیا پی ٹی آئی پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں تمام مجوزہ بلز بلڈوز کرانے میں کامیاب ہو جائے گی. چڑیا کا مشورہ یہ ہے کہ اتحادیوں کو ناخوشگواری کا سامنا کرنا پڑے گا. اس کے بعد 2:55 پر نجم سیٹھی نے ٹویٹ کیا کہ لہٰذا ای وی ایم بل کو مؤخر کر دیا گیا, یہ اتحادیوں کی دم میں ڈنک ہے. اس کے بعد جناب 4:48 پر نجم سیٹھی نے ٹویٹ کر کے لکھا کہ لگتا ہے کہ حکومت نے ای وی ایم بل میں ترمیم کر کے منظور کرا لیا ہے. جب بابر رحمان نے یہ اعلان کیا
کہ بل مؤخر کیا جا رہا ہے تو انہوں نے جھوٹ بولا۔ آصف زرداری درست کہتے ہیں کہ ایک روز ان میں سے کچھ قوانین پی ٹی آئی کو ہی ہانٹ کریں گے، ان کے خلاف استعمال ہوں گے۔ خلیق کیانی کہتے ہیں کہ کلبھوشن یادو مودی کا یار، کہ کلبھوشن یادو مودی کا یار تو کوئی اور نکلا۔ یہ جناب ان کے ٹویٹس ہیں، یہ ان کا موقف ہے، اور آپ دیکھیں یہ ایک پیج پر نہیں رہے، اس لیے مریم صاحبہ کو چاہیے کہ ان سب کو ایک ہی ان کا براڈ کاسٹ بنا کے سب کو ایک ہی ٹویٹ، ایک ہی موقع بھیج دیا کریں تاکہ سارے ایک پیج پہ رہیں۔ کوئی کہہ رہے ہیں عمران خان کو لانے کے لیے، کوئی کہہ رہے ہیں عمران خان کا راستہ روکنے کے لیے، اور کوئی کہہ رہے ہیں یہ مشین تو استعمال ہی نہیں ہوگی۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ الکریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔